اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گندی زبان میں بات کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، کیا تم نے کبھی مجھے بری یا گندی زبان میں بات کرتے سنا؟ یاد رکھو، قیامت کے دن وہ لوگ اللہ کی نظر میں سب سے برے ہوں گے، جنہیں لوگ علیحدہ کر دیں گے، ان سے کنارہ کر لیں گے تاکہ ان کی فاحش زبان یا گناہ سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں. بخاری شریف کی حدیث ہے. اپنی زبان کو پاک رکھا کریں، گندی گفتگو بد اخلاقی نہ کیا کریں. اللہ تعالی ہم سب کو اس سے بچائے.